हेलो दोस्तों, केरला व्लॉग नंबर 17 लेकर मैं मोइन शम्सी हाज़िर हूँ। आज मैं आपको जिन शब्दों के बारे में बताऊँगा वो हैं वहशत जान, वहशत ज़ा, पुरजोश, पायदार, रिश्वत, बेमानी, सुफियान और गनीमत या गनीमह। ये सब तो बताऊंगा ही, लेकिन इसके साथ ही साथ आपको आज कुछ अजीब हरकतें मैं करता हुआ नज़र आऊँगा इस वीडियो में। जो लोग बहुत सीरियस हैं, हर बात पर गंभीरता ओढ़ लेते हैं और ये मानते हैं कि हमारी उम्र के लोगों यानी मेरी उम्र के लोगों को इस तरह की हरकतें, इस तरह के एक्टिविटी या मूवमेंट नहीं करने चाहिए, तो वो लोग इस वीडियो को यहीं छोड़ दें। ये ज़रूरत से ज़्यादा गंभीर लोगों के लिए वीडियो नहीं है, ये तो उन लोगों के लिए है जो सीखने के साथ साथ मस्ती करना और मस्ती का मज़ा लेना चाहते हैं। ठीक है ना? तो चलिए शुरू करते हैं शब्दों का सिलसिला। लेकिन उससे पहले ये मैं आपको दिखा रहा हूँ केरला के मुन्नार शहर के आसपास के इलाके का सनसेट। बहुत ही खूबसूरत नज़ारा है। इस सनसेट को देखिए और पहला शब्द मैं बताता हूँ। पहला शब्द है वहशत जान, लेकिन शब्द के साथ साथ मैं आपको लेकर चल रहा हूँ मुन्नार के हाजल पार्क में। ये वही हाजल पार्क है जो हमने आपको 2-3 वीडियोज़ पहले बाहर से दिखाया था। वहाँ के नज़ारे देखिए और वहशत जान शब्द को जानिए। वहशत का मतलब होता है खौफ, डर, भय, और वहशत जान का मतलब जान का भय, जान का खौफ। और एक शब्द होता है वहशत ज़ा। वहशत ज़ा का मतलब होता है वहशत अफ़ज़ा यानी वहशत दिलाने वाला, वहशत बढ़ाने वाला यानी डराने वाला, डरावना, भयानक, खौफ पैदा करने वाला, डर को बढ़ाने वाला। बहुत सारे अर्थ हैं वहशत ज़ा के। इसके बाद है पुरजोश। जोश से भरा हुआ यानी जोश से पुर, आवेगपूर्ण, उत्साहपूर्ण, ज़ोरदार। ठीक ऐसे जैसे मैं आपको अभी नज़र आने वाला हूँ इसी वीडियो में कुछ सेकंड्स के बाद। ये गार्डन जो आप देख रहे हैं ये मैं आपको बता चुका हूँ, हाजल पार्क है। यहाँ हम शाम के वक्त पहुँचे थे और जल्दी जल्दी घूम रहे थे क्योंकि इसके बंद हो जाने का भय था। और यहाँ हमें करना था फ़िश स्पा। फ़िश स्पा करना था या लेना था वो आप जाने, इतनी अंग्रेज़ी मुझे नहीं आती है। लेकिन फ़िश स्पा के नज़ारे आपको अब मैं दिखाने वाला हूँ और इसको अगर आप नहीं जानते हैं तो जान जाएंगे अभी देखकर। और अब आप देखने को तैयार हो जाइए मेरी अजीब व गरीब ऊट पटांग हरकतें इस एक्वेरियम एक्सपो में। यहाँ मैं आपको बता दूं कि यहाँ भी हमने मोल भाव किया। जो इन्होंने रेट बताए थे फ़िश स्पा के, जो कॉस्ट, जो टिकट या जो भी कीमत बताई थी, उसमें हमने बार्गेनिंग की और इनको थोड़े कम पैसों में राज़ी किया था। इस जगह के जो वर्कर्स थे या मालिक थे जो भी थे, उन्होंने हमारी बात मानी और ये कहा कि आप चुपके से बैठ जाइए, चुप रहिए, बाकी हमारे कस्टमर्स ना सुन लें। और उसके बाद ये हुआ। ये छोटी छोटी मछलियाँ गुदगुदी कर रही हैं। जब ये आपके पैरों पर इकट्ठी होकर चिमट जाती हैं, चिपट जाती हैं, तो कुछ इस तरह की हरकतें आप भी करेंगे, यकीनन करेंगे अगर आप एंजॉय करने के मूड में हैं तो। बहुत सारी छोटी छोटी मछलियाँ आपके पैरों की जो स्किन होती है उसे खाने लगती हैं और एक अजीब तरह की गुदगुदी, एक टिकलिंग, एक मतलब बताया नहीं जा सकता कि कैसा लगता है। आप सामने देख लीजिए हो क्या रहा है। ये जैसे ही मेरा ध्यान जाता था कि पैरों पर क्या हो रहा है तो मैं बातचीत करना छोड़कर इस नाकाबिले बर्दाश्त गुदगुदी को बर्दाश्त करने की कोशिश करने लगता था जो मछलियों की भीड़, ये छोटी छोटी मछलियां जो है ना, इनकी भीड़ कर रही थी। मुझे बताया गया कि दिल्ली में भी फ़िश स्पा होता है, लेकिन वो मॉल्स में होता है और बहुत ज़्यादा कीमती होता है, मतलब ज़्यादा पैसे लगते हैं। और वहाँ मुनासिब रेट था और उसको भी हमने कम करवा लिया था। तो ये मज़ा हम वहाँ ले रहे थे। ये इस तरह से एक सीट पर 2 लोगों को बिठाते हैं और लेकिन मैं तो अकेला बैठ गया था, बाकी 2 लोगों को बिठा देते हैं ये। और बैठते ही आपके जो मछलियाँ टूट पड़ती हैं ना आपके पैरों पर, तो उसका एक मज़ा भी आता है और एक मसाज, एक तरह का मतलब हेल्थ के पॉइंट ऑफ व्यू से भी बहुत अच्छा है ये, जैसा कि मुझे बताया गया। और वैसे भी जब गुदगुदी होती है और एक अलग तरह का एहसास होता है। मैं बीच बीच में खामोश होकर थोड़ा आपको मौसीकी या संगीत, मूसीकी है वैसे सही शब्द, संगीत, म्यूज़िक, वो सुनवाता रहूँगा क्योंकि अभी शब्द बाकी हैं। आज मैं आपको रिश्वत, बेमानी
اور غنیمت کے بارے میں ایسی جانکاری دوں گا جو شاید آپ کے پاس نہیں ہے۔ تو اس ویڈیو کو پورا دیکھیے، یہ چیزیں جو ہو رہی ہیں میرے ساتھ ان کو بھی دیکھتے رہیے اور انتظار کیجئے کچھ لمحوں کا جب میں آپ کو ان شبدوں کے ارتھ بتاؤں گا۔ رشوت، بےمانی، سفیان اور غنیمت، ان کے بارے میں تھوڑی سی اور بھی جانکاری دوں گا۔ تھوڑا سا اور سنگیت سنیے اور دیکھیے یہ کیا ہو رہا ہے، مزہ آ رہا ہے ایک طرح کا۔ یہ جو آپ آوازیں سن رہے ہیں نا، یہ وہاں لوگ کس طرح سے مزہ لے رہے تھے، کس طرح سے ان کو سبھی کو گدگدی ہو رہی تھی جو بیٹھے ہوئے تھے، اور ایک الگ طرح کا ماحول تھا۔ سب مست تھے، سب خوش تھے، اور سب یا تو سپا کروا چکے تھے یا کروانے کے لیے لائن میں لگے ہوئے تھے، اپنی باری کا انتظار کر رہے تھے۔ اچھا ہاں، ایک شبد پائیدار میں نے بولا ہی نہیں، پائیدار بھی تو ہے۔ پائیدار کا مطلب ہے مضبوط، ٹکاؤ، لمبے سمے تک چلنے والا یا چلنے والی، اور اس کے لیے اردو میں ایک اور شبد ہے دیر پا۔ دیر پا انگریزی میں ڈیوریبل، اور فارم اس کے لیے شبد ہے فارم۔ اچھا، رشوت کی بات کرتے ہیں۔ رشوت کیا ہوتی ہے یہ تو آپ کو معلوم ہے، بہت اچھی طرح آپ لوگ جانتے ہیں کہ اپنے کسی کام کو اپنے ہت میں، اپنے فیور میں، اپنے پکش میں کروانے کے لیے جو ہم گفٹ دیتے یا لیتے ہیں یا پیسہ دیتے یا لیتے ہیں، وہ رشوت ہوتا ہے، اور وہ ناجائز ہوتا ہے قانونی طور پر بھی، اور ویسے بھی اس کو ناجائز مانا جاتا ہے، لیکن لوگ دیتے لیتے ہیں۔ رشوت، اس کو ہندی میں گھوس کہتے ہیں، یہ بھی آپ میں سے انیک لوگ جانتے ہوں گے، لیکن جن لوگوں نے ہمارا وہ چھوٹا سا ویڈیو نہیں دیکھا ہے جس میں میں نے رشوت کے بارے میں بتایا تھا، تو ان کو پتہ نہیں ہوگا کہ رشوت کے لیے سنسکرت میں اور ہندی میں ایک شبد اور بھی ہے، اور وہ ہے اتکوچ۔ جی ہاں، اتکوچ، آدھا تا کوچ، اتکوچ، ٹھیک ہے؟ یہ معلوم تھا کہ آپ کو؟ ذرا بتائیے کمنٹ باکس میں لکھ کر۔ یہ دیکھیے کس طرح سے مچھلیاں اپنا کام کر رہی ہیں۔ اچھا، بے معنی ایک شبد ہے، بے معنی، اس کو کئی لوگ بے معنی کے بجائے بے ایمانی سمجھتے ہیں۔ بھائی، بے ایمانی الگ چیز ہے۔ بے ایمانی کا مطلب ہوتا ہے ایمان کا نہ ہونا۔ ایمان کیا ہے؟ ہاں یار، یہ بتاؤ ذرا، ایمان کیا ہے؟ آپ میں سے انیک لوگ جو ہیں وہ سمجھتے ہوں گے کہ ان کو معلوم ہے کہ ایمان کیا ہے، لیکن ایمان کا ارتھ مجھے بتاؤ ذرا یار، کمنٹ باکس میں لکھ کر بتاؤ کہ ایمان کا ارتھ کیا ہے۔ میں بتا رہا ہوں بے معنی کے بارے میں۔ بے معنی کا مطلب ہے جس کا کوئی معنی نہ ہو، جس کا کوئی معنی نہ ہو، جس کا کوئی ارتھ نہ ہو، جس کا کوئی میننگ نہ ہو، جس کا کوئی مطلب ہی نہ ہو، بے معنی۔ اور اس کا اپوزٹ ہوگا با معنی۔ با معنی مطلب میننگ والا، اور بے معنی میننگ کے بنا، ارتھ ہین، میننگ لیس۔ اچھا، سفیان ایک نام ہوتا ہے لوگوں کا، اور انیک سفیان نام کے لوگ اور ان کے گھر والے اس نام کا، اس شبد کا ارتھ نہیں جانتے۔ سفیان کا ارتھ جو مجھے ڈکشنریز میں ملا وہ ہے پاک، پاکیزہ، پوتر، صاف، سوچھ، نرمل، پرہیزگار، یہ ارتھ مجھے ملے سفیان۔ اچھا، غنیمت ایک شبد ہے، غنیمت، غنیمہ ہے اور غنیمت بھی ہے، ایک ہی بات ہے، عربی سے آیا ہوا شبد ہے۔ اور اچھا ہاں، رشوت بھی عربی سے آیا تھا، یہ معلوم ہے آپ کو کیا؟ رشوت شبد بھی عربی سے ہی آیا ہوا ہے۔ بات ہو رہی ہے غنیمت کی۔ غنیمت کا استعمال اس طرح سے ہوتا ہے کہ لوگ کہتے ہیں نا کہ یہ تو غنیمت رہی کہ میں ٹائم سے وہاں پہنچ گیا، ورنہ ٹرین چھوٹ جاتی، اس طرح کی باتیں ہوتی ہیں نا۔ تو غنیمت کا مطلب سنتوش جنک بات، سکون کے قابل بات، اچھی بات۔ لیکن غنیمت کا ایک ارتھ اور ہے، کیا ہے بتاتا ہوں، ذرا تھوڑا سا سنگیت سنیے اور دیکھیے اس نظارے میں کیا ہو رہا ہے، پھر بتاتا ہوں آپ کو غنیمت کا وہ ارتھ جو شاید آپ کو نہیں معلوم ہوگا اور آپ حیران ہو جائیں گے۔ کچھ لمحوں کا انتظار کیجیے۔ انتظار لمبا نہیں ہونے دوں گا، فکر مت کیجیے۔ غنیمت کا دوسرا ارتھ جانیے۔ غنیمت یا غنیمہ کا دوسرا ارتھ ہے جنگ میں ہارے ہوئے دشمن سے چھینا ہوا دھن دولت، عورتیں، باغ باغیچے، زمین اور غلام۔ جی ہاں، پہلے جو جنگیں ہوتی تھیں وہاں یہ سب پراپرٹی مانا جاتا تھا، دھن دولت کو بھی، اور افسوس جنک بات یہ ہے، مطلب افسوسناک بات یہ ہے کہ عورتوں کو بھی پراپرٹی مانا جاتا تھا، اور باغ باغیچے، زمین اور غلاموں کو بھی مال مانا جاتا تھا۔ ان دنوں سلیوری یعنی داس پرتھا پرچلت تھی دنیا کے انیک حصوں میں،
اور انسانوں کو دربھاگیوش خریدا اور بیچا جاتا تھا۔ شکر ہے کہ اب یہ پرتھا، یہ پرمپرا نہیں ہے۔ خیر، اب مجھے یعنی معین شمسی کو اجازت دیجیے، اگلی ملاقات میں لے کر آؤں گا شبدوں کا، الفاظ کا ایک اور خزانہ۔ سلام ہندوستان۔